मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, मुनव्वर रहमान आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम आपको बताएंगे ईरान अब लड़ने नहीं जा रहा, बल्कि ईरान तारीख का एक नया बाब लिखेगा। सुपर पावर की तबाही का, अमेरिका के पावर और उसके गुरूर के ज़वाल का। ये एक नया दौर है जिसका आगाज हो चुका है। नाज़रीन, इसराइल को बर्बाद करने के लिए ईरान अकेला काफ़ी है, लेकिन अब इसराइल की बर्बादी के साथ साथ अमेरिका की सुपरमेसी भी तबाह होने वाली है, क्योंकि अब चीन, रूस, शुमाली कोरिया और अफ्रीका भी ईरान के साथ खड़े हैं। अब इसराइल के गुरूर का खात्मा एक यकीनी हकीकत बन चुका है, क्योंकि इसराइल ये जंग हार चुका है। ईरान ने इसराइल में घुसकर हिसार की बंदरगाह को बिल्कुल तबाह कर दिया है। इस वक्त हिसार की बंदरगाह मट्टी का ढेर बन चुकी है। बेन गुरियन एयरपोर्ट को भी बुरी तरह नीस्त नाबूद कर दिया है। गैस की तनसीबात बिल्कुल खत्म हो चुकी हैं। अब इसराइल में गैस की किल्लत बढ़ गई है। ईरान के पास अभी भी हजारों किस्म के मिसाइल हैं। ईरान के पास अभी भी ऐसे हाई सुपरसोनिक्स मिसाइल हैं जो सीधा इसराइल के हदफ को कामयाबी से निशाना बनाते हैं, और जहां भी वो मिसाइल गिरते हैं उस जगह को तबाह व बर्बाद करके मट्टी का ढेर कर देते हैं। इस वक्त इसराइल और अमेरिका दोनों ही परेशानी के आलम में हैं और सर जोड़ कर बैठे हुए हैं कि हम ईरान का मुकाबला कैसे करें। इसराइल ने 13 जून 2025 को ईरान पर हमला कर दिया, जबकि 16 जून को न्यूक्लियर डील पर अमेरिका से बातचीत होने वाली थी। लेकिन 3 दिन पहले ही इसराइल ने ईरान पर हमला करके डील को खराब कर दिया। ईरान ने जवाबी हमले में इसराइल के 3 एयरबेस, 50 से जायद जंगी तैयारे, आयरन डोम, दारुल हुकूमत, अहम तरीन इलाके ईफा, तेल अवीव और मकबूजा बैतुल मुक़द्दस पर मुसलसल बमबारी करके मलबे के ढेर में तब्दील कर दिया है। ईफा पावर प्लांट में आग के शोले भड़क रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ईरान को धमकियां दी जा रही हैं, और अमेरिका ने दूसरी बड़ी गलती की है। अमेरिका ने ईरान के शहर तेहरान के शहरियों पर बमबारी कर दी। अमेरिका ये समझ रहा था कि ईरान अब इसराइल पर बमबारी नहीं करेगा, मगर ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खमीनी ने डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों को जूते की नोक पर रखकर इसराइल पर मुसलसल हमले जारी रखे हैं। कतर में अमेरिका के हवाई अड्डे को तबाह कर दिया है। आयतुल्लाह खमीनी ने कहा, इब्तिदा तुमने की थी, इसराइल को सफ़े हस्ती से हम मिटाएंगे। ईरान का जलाल, ईरान की ललकार ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। ईरान के सुप्रीम लीडर ने कहा, अगर मैं शहीद हो गया तो खुश होना, मैं लड़कर मरूंगा, क्योंकि मैं, मेरी कौम और मेरी फौज हुसैनी है। हुसैनी झुकता नहीं, लड़ता है। शहादत हमारा फख्र है, क्योंकि अल्लाह पाक ने वाज़े अल्फाजों में बताया है, जिन मुसलमानों को ख्वाह मख्वाह लड़ाई की जाती है, तुमको इजाजत है कि वो भी लड़ें, क्योंकि उन पर जुल्म हो रहा है, और अल्लाह उनकी मदद करेगा, और अल्लाह यकीनन उनकी मदद पर कादिर है। अब ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खमीनी ने
مسجد جمکران پر لال جھنڈا لہرا دیا ہے اور پوری دنیا کو خبردار کر دیا ہے کہ لال جھنڈا انتقام کی جنگ کا اعلان ہے۔ لال جھنڈا ایران کے دینی و عسکری تاریخ میں خون کا بدلہ خون ہے۔ اب اس جنگ کو آخری لڑائی سمجھا جائے۔ یہ جنگ اس وقت تک نہیں رکے گی جب تک اسرائیل صفحہ ہستی سے نہیں مٹ جاتا۔ ایران نے اسرائیل کا 8 دن میں ایسا برا حال کر دیا ہے، پورا اسرائیل تباہ و برباد ہو گیا ہے۔ اسرائیلی عوام جان بچانے اور سر چھپانے کے لیے یہاں سے وہاں بھاگتے پھر رہے ہیں، بنکروں میں چھپ کر بیٹھ گئے ہیں اور ایران کی حکومت سے معافیا مانگ رہے ہیں، دھاڑیں مار کر رو رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ایران ہمیں معاف کر دو۔ یہاں تک کہ نیتن یاہو جو اسرائیل کے وزیر اعظم ہیں وہ بھی بنکر میں چھپ کر بیٹھ گیا ہے اور امریکہ سے مدد مانگ رہا ہے۔ یہاں تک کہ نیتن یاہو کا بیٹا زخمی ہو چکا ہے۔ اسرائیل نے 70 سالوں میں فلسطینی اور غزہ کے عوام پر جو ظلم ڈھائے ہیں، ایران نے اس کا بدلہ ایک ہی جھٹکے میں لے چکا ہے۔ اسرائیل اور امریکہ یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ایران اتنا غضبناک حملہ کرے گا۔ ایران 70 سالوں سے صبر کر رہا تھا، لیکن اب ایران نے وہ کر دکھایا ہے جسے امریکہ کی سپرمیسی کو خطرہ ہو چکا ہے۔ اس وقت اسرائیل اور امریکہ کی نیندیں اڑ چکی ہیں۔ امریکہ اب تک جو اپنے آپ کو سپر پاور سمجھ رہا تھا، اب وہی امریکہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے سائے سے بھی ڈرنے لگا ہے۔ چین نے اعلان کر دیا ہے کہ دنیا امریکہ کے بغیر بھی چل سکتی ہے۔ یہ صرف الفاظ نہیں بلکہ یہ وہ اعلان ہے جو امریکہ کے تخت و تاج کو مٹا کر دم لے گی۔ چین نے للکار کر کہہ دیا ہے کہ اگر کسی نے ایران اور پاکستان کی طرف میلی نگاہ سے دیکھا تو امریکہ کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے۔ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا یہ ایران کی جنگ نہیں، یہ امت مسلمہ کی جنگ ہے۔ ہمارا اصل مارکا اسلام ہے۔ امت مسلمہ کے حکمرانوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ اگر ان حکمرانوں نے ایران کا ساتھ نہ دیا تو ایران بھی یہ سمجھنے کا حق رکھتا ہے کہ یہ سب اسرائیل کے ساتھی ہیں۔ یہ نام نہاد حکمران امت مسلمہ کے دشمن ہیں۔ اب وقت آ چکا ہے کہ مسلم دنیا اپنی غیرت، ہمت اور اتحاد کا مظاہرہ کرے۔ ایران کے اس جرت مندانہ قدم کے بعد تمام اسلامی ممالک کو کھل کر ایران کی حمایت کا اعلان کرنا چاہیے۔ ایران اس جنگ میں جیتنے کے ساتھ ساتھ سیاسی نقشہ بھی بدل سکتا ہے، کیونکہ دنیا کے بڑے بڑے ملک چین، روس، شمالی کوریا، افریقہ نے بھی امریکہ کی غلامی کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ چینی صدر نے امریکہ کو صاف صاف الفاظوں میں دھمکی دے ڈالی ہے کہ اگر امریکہ اور اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا تو چین جدید ترین خوفناک میزائلوں سے اسرائیل کو صفحہ ہستی سے مٹا دے گا۔ یہ وہ وقت ہے تمام مسلم ممالک کو ایرانی عوام، فلسطینی اور غزہ کے مظلوموں کے ساتھ کھڑا رہنا ہوگا۔ اب خاموشی، بزدلی اور مفاد پرستی کا وقت نہیں، اپنے ضمیر کو جگائیں اور حسینی ہونے کا ثبوت دیں۔ ملتے ہیں اگلی نئی ویڈیو میں۔ میں نے صرف آپ کے جذبات کو الفاظوں میں شکل دی ہے جو آپ کے دل میں موجود ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔
اپنے ماں باپ، بہن بھائیوں، رشتہ داروں اور پڑوسیوں کا خیال رکھیں۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔